آئیے سامعین پہاڑ کاٹ کے آباد ہونا پڑتا ہے غریب شخص کو فرہاد ہونا پڑتا ہے کبھی یوں ہی نہیں ملتی داد شیروں پر غزل کے عشق میں برباد ہونا پڑتا ہے اور وہی مثال ہم نے یہاں پر ابھی دیکھی اب میں بہت بلا کسی تمہید کے دعوت سخن دے رہا ہوں ہماری اگلی شاعرہ نوری عزیزی کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہمیں نوازے نوری عزیزی اگر پردے میں رہتی ہے جوان لڑکی شرافت کے اگر پردے میں رہتی ہے جوان لڑکی شرافت کے اگر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کے دیار میں یہ میری پہلی حاضری وقت کے اختصار کو دیکھتے ہوئے بنا کسی تمہید کے تمام اساتذہ شعرا کی میں دعائیں چاہتی ہوں آپ تمام کی دعائیں چاہتی ہوں غزل سے پہلے چار مصرعے پیش کر رہی ہوں غور فرمائیں وہ شخص حقیقت میں مسلمان نہیں ہے جس کا شے کونین پہ ایمان نہیں ہے خود اس کو مٹانے میں تو مٹ جائے گا ظالم خود اس کو مٹانے میں تو مٹ جائے گا ظالم اسلام آسان نہیں ہے اسلام مٹانا کوئی آسان نہیں ہے بہت بہت شکریہ چار مصرعوں کے بعد غزل پیش کر رہی ہوں آپ کی سماعتوں کے حوالے غور فرمائیں مطلع ہے جوان لڑکی شرافت کے اگر پردے میں رہتی ہے ہر شعبے میں رہتی ہے عزت اس کے گھر والوں کی ہر شعبے میں رہتی ہے بہت بہت شکریہ میں حاضر کر رہی ہوں جسے تم ڈھونڈتے ہو شہر کی رنگین گلیوں میں جسے تم ڈھونڈتے ہو شہر شرافت کی وہ دیوی آج بھی قصبے میں رہتی ہے شرافت کی وہ دیوی آج بھی قصبے میں رہتی ہے بہت بہت شکریہ میں اگلا شعر حاضر کر رہی ہوں جو کشتی پر نہ ہو لکھا ہوا نام رسول اللہ جو کشتی پر نہ ہو لکھا ہوا نام رسول اللہ وہ کشتی ہر گھڑی طوفان کے نرغے میں رہتی ہے وہ کشتی ہر گھڑی طوفان کے نرغے میں رہتی ہے میں حاضر کر رہی ہوں اندھیرا دیر تک غالب کسی شے پر نہیں رہتا اندھیرا دیر تک غالب کسی شے پر نہیں رہتا چمک بن کر بکھر جانے کی
झुंझरे में रहती है चमक बनकर बिखर जाने की, झुंझरे में रहती है। गजल का मक्ता हाजिर कर रही हूँ। हवा में बिखर जाने से क्या हासिल है खुशबू मातबर होती है जो कमरे में रहती है, वो खुशबू मातबर होती है जो कमरे में रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया।